کہ طالبان جو ہے اپنا وعدہ پورا کرے اور ٹی ٹی پی کو جو ہے افغانستان میں وہاں پہ ان کو رہنے نہ دے، یا ان کو یہ اجازت نہ ہو کہ وہ آ کے پاکستان میں دہشت گردی کارروائیاں کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین، بلاول بھٹو زرداری جو پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں، آج انہوں نے سینٹ کے فورن افیئرز کمیٹی کو افغانستان کے حوالے سے کچھ باتیں کی۔ انہوں نے بہت موضوعات پہ باتیں کی، لیکن میرا جو یہ ویلاگ ہے یہ افغانستان کے حوالے سے۔ اس نے یہ کہا کہ افغانستان کے جو وزیر خارجہ امیر خان متقی صاحب جو گزشتہ ماہ اسلام آباد آئے تھے، ان کے ساتھ دو ٹوک الفاظ میں کہتے ہم نے ان کو یہ کمیونیکیٹ کیا کہ افغانستان کے حوالے سے پاکستان کا کنسرن صرف ایک ہی ہے، اور وہ ہے وہاں سیکیورٹی کا مسئلہ، اور وہ ہے تحریک طالبان پاکستان یا دیگر دہشت گرد تنظیمیں جو افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ان کو یہی بتایا کہ اگر یہ حالات رہے اور افغانستان میں حالات خراب رہے تو نہ ٹریڈ ہو سکتی ہے، نہ کوئی اور چیز ہو سکتی ہے، اس لیے بہتر یہ ہے کہ یہ پاکستان کی جو ریڈ لائن ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ افغانستان کے طالبان کی جو حکومت ہے وہ ضرور اس پہ جو کلیئر پالیسی اڈاپٹ کرے اور ان کے خلاف کارروائیاں کرے۔ دوسری بات اس نے یہ بتائی کہ تحریک طالبان کے ساتھ بات چیت کے حوالے سے ان کو یہ اسٹریٹ اوے کمیونیکیٹ کیا گیا ہے امیر خان متقی صاحب کو کہ پاکستان کسی ایسے ریاست جو ہے نا، کسی ایسے گروپ سے یا کسی ایسی تنظیم سے بالکل بات چیت نہیں کرے گا جو کہ ریاست پاکستان یا پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے۔ تو اس لیے کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ہم بات چیت کریں۔ اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جب امیر خان متقی صاحب جب اسلام آباد آئے تھے تو ایک تقریب میں بھی موجود تھا، جہاں پہ ان سے جب سوال کیا گیا ٹی ٹی پی کے حوالے سے، تو اس نے ایک بات کی کہ پاکستان کو چاہیے کہ تحریک طالبان کے ساتھ وہ بات چیت کرے اور مذاکرات کے ذریعے مسائل کا حل نکالا جائے۔ یہ جو ان کا جو بیان تھا، یہ بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے جو فورن آفس کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بڑا عجیب قسم کا اور بڑا شاکنگ تھا، کیونکہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اندرونی میٹنگز میں متقی صاحب نے یہ ایشور کرایا تھا کہ طالبان جو ہے وہ افغانستان کی سرزمین کسی کے خلاف اور استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور ساتھ جو ہے نا انکلوڈنگ ٹی ٹی پی، اور ٹی ٹی پی کے حوالے سے پاکستان کا موقف ان کو بالکل یہ کمیونیکیٹ کیا گیا تھا کہ پاکستان ان کے ساتھ بالکل بات چیت نہیں کرے گا۔ تو یہ ایک جو تھا عجیب صورتحال سامنے آئی تھی۔ ابھی جو پاکستان کے لیے میرے خیال میں جو جس طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ ہم نے یہ ایشورنس دی ہے افغان طالبان کو کہ ہم سے جو کچھ ہو سکتا ہے ہم کریں گے، ٹریڈ کے حوالے سے، بزنس کے حوالے سے، افغانستان میں ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، یہاں تک کہ جو دنیا نے ان کے فنڈز منجمد کیے ہیں ان کو بھی انفریز کرنے کے حوالے سے پاکستان اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے گا، لیکن ان کے لیے ضروری ہے کہ طالبان جو ہے اپنا وعدہ پورا کرے اور ٹی ٹی پی کو جو ہے افغانستان میں وہاں پہ ان کو رہنے نہ دے، یا ان کو یہ اجازت نہ ہو کہ وہ آ کے پاکستان میں دہشت گردی کارروائیاں کریں۔ اب اس کے بعد جو خبریں آئی تھی افغانستان سے وہ بھی کچھ ایسی تھیں، کیونکہ جب سے وزیر دفاع اور انٹیلیجنس چیف پاکستان کے جو ہے اس نے وہ دورہ کیا تھا کابل کا، اس کے بعد پبلک سٹیٹمنٹ میں جو ہے نا کافی خاموشی آئی ہے۔ افغانستان کی طرف سے بھی الزامات نہیں لگائے جا رہے ہیں، پاکستان بھی اتنے واقعات ہوئے لیکن کسی بھی واقعے کا جو ہے الزام افغانستان یا افغانستان کے حکومت پہ نہیں لگایا گیا ہے کہ یہ وہاں سے ہو رہی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نہیں ہو رہی ہے۔ پاکستان میں جب ہم نے بات کی مختلف سیاسی اور جو حکومتی عہدیداروں سے، تو ان کا یہ ہے کہ ابھی ہم جو ہے لاؤڈ سپیکنگ یا پبلک سپیکنگ کے بجائے جو ہے وہ پراپر طریقے سے ان کو کمیونیکیٹ کیا جاتا ہے کہ یہاں پہ جو حملہ ہوا ہے اس میں افغانستان کہاں سے استعمال ہوا ہے، افغانستان کا کون سا لائن استعمال ہوا ہے، اور افغانستان کے کون کون لوگ ملوث ہے، کہتے ہیں اس کو باقاعدہ کمیونیکیٹ کرتے ہیں۔ بعد میں یہ خبر بھی آئی کہ طالبان نے ٹی ٹی پی کو جو ہے اس کو ریلوکیٹ کرنے کے پالیسی اڈاپٹ کیا، اور یہ ہے کہ اس کو اب ساؤتھ سے یا
ایسٹ سے جو ہے وہ نارتھ کی طرف، تاکہ پاکستان کی بارڈر سے ان کو دور لے کے جائے۔ تو بعد میں یہ خبریں کنفرم بھی کچھ لوگ کر رہے تھے، لیکن زیادہ تر یہ تھا کہ اس حوالے سے آفیشیل کوئی کنفرمیشن نہیں تھی۔ ابھی پاکستان اس وہ جو انگریزی میں کہتے ہیں نا واکنگ آن اے ٹائٹ روپ، کہ افغانستان پاکستان کے لیے سائن از این ٹائپ آف این البیٹراس، نہ اس کو جان چھڑا سکتا ہے نہ اس کو کیری کر سکتا ہے افغانستان کی جو صورتحال ہے، اس لیے بڑی احتیاط کی ضرورت ہوگی میں سمجھتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ طالبان بھی بڑے ٹرکی وہ گیم کھیل رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ ہمارے ہاتھ میں جو ہے نا یہ ٹی ٹی پی ایک چیز ہے جس پہ ہم پاکستان کو پریشرائز بھی کر سکتے ہیں، اور پاکستان ہماری ضرورت ہوگی پاکستان کے لیے نمبر ون، تو ان کا پولیٹیکل ایک پوائنٹ آف ویو ہو سکتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر ٹی ٹی پی، کیونکہ ٹی ٹی پی اور افغان طالبان گزشتہ 20 سالوں سے جو ہے نا اکٹھے امریکہ اور افغان گورنمنٹ کے خلاف لڑے ہیں، تو اس لیے وہ انائے نہیں کرنا چاہتے کہ اس سٹیج پہ ان کو انائے کرے، اور ان کی یاریاں دوستیاں یا رشتہ داریاں ہیں، اسی لیے بھی وہ نہیں کرنا چاہ رہے۔ تیسرا جو ہے وہ یہ ڈر بھی ہے کہ اگر ٹی ٹی پی پہ ہم نے پابندیاں لگانے کی کوشش کی یا تو شاید وہ ہو سکتے دیگر جو ٹیررسٹ تنظیمیں ہیں اس کو وہ جوائن کرے۔ اسی لیے میرے خیال میں پاکستان کو بھی یہ جو ٹائٹ روپ جو واکنگ ہے اس پہ بڑا وہ شو کرنا پڑے گا، کیونکہ پریشر ڈالنے سے میرے خیال میں یہ مسائل حل نہیں ہوتے۔ نیگوسیشن سے آنے جانے سے ابھی جو اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ نیا جو پاکستان کا جو اسپیشل ریپرزینٹیو فار افغانستان آصف درانی صاحب، میرے خیال میں وہ بھی ان چیزوں کو بہتر سمجھتے ہیں کہ بات چیت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے سے، ایک دوسرے کا موقف سننے سے۔ تو پاکستان کو پریشر ڈالنا چاہیے، لیکن پریشر اتنا پریشر کہ وہ افغان طالبان کیری کر سکے، اور ان کے جو اس وقت مسائل ہیں ان کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا۔ پھر ایک افغان ڈائسپورا جو ہے ان کا بیانیہ، افغان طالبان کا بھی مسئلہ یہ ہے کہ وہ بھی ڈاکٹر اشرف غنی صاحب کی طرح فیس بک اور سوشل میڈیا پہ وہ بھی زیادہ ریلائی کرتے ہیں، اسی لیے پاکستان کو اس ایشوز کو جو ہے افغانستان کے ساتھ ٹیکل کرنا پڑے گا، جس طرح بلاول بھٹو زرداری نے کہا گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ لیول پہ یہ ٹیکل کرنا پڑے گا، اور ویگورسلی ٹیکل کرنا پڑے گا، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا فریکوینٹ انٹریکشن رکھنی پڑے گی، تاکہ طالبان کو کنونس کرے کہ نہ ان کے ساتھ جو یاریاں دوستیاں ہیں یہ ریاست کے کاموں میں یہ دخیل نہیں ہونی چاہیے، نہ ان کو یہ ڈر ہونا چاہیے کہ ان کو اگر ہم نے وی نہ وے کیا تو یہ چلے جائیں گے اور یہ وہاں پہ شامل ہو جائیں گے۔ تو یہ بہت سی چیزیں، اور نہ پاکستان کے خلاف طالبان کو ایز اے لیوریج استعمال کرنا چاہیے۔ کچھ چیزیں ہیں جس کو پاکستان کو چاہیے کہ افغان طالبان کو ایشورنس بھی ملے اور ان کو کنونس بھی کرے، تب جا کے میرے خیال میں اس مسئلے پہ افغان طالبان بھی بولڈ ہو کے سامنے آ سکتے ہیں، یا ان کے خلاف جو ہے، کیونکہ ابھی وہ حکمران ہیں، انہیں ریاست چلانا ہے، ابھی یہ کوئی عزیز ولی نہیں ہے، کوئی بھائی چارہ نہیں ہے، کوئی ٹرائبل افیئرز نہیں ہے، دے ہیو ٹو رن اے اسٹیٹ، اور اسٹیٹ چلانے کے اسٹیٹ انٹرسٹ کو سامنے رکھنا پڑتا ہے۔